نوروز ایک قدیمی تہوار ہے جو کہ آج بھی دنیا بھر میں بکثرت منایا جاتا ہے۔ ڈی ایف ڈبلیو ایریا میں مقیم افغان کمیونٹی نے اس دن کو منانے کے لیے مسجد شہر کے پارک کا رخ کیا۔ ہر طرف گوشت اور بوٹیوں کی خوشبو ماحول میں سمائی ہوئی تھی۔ آنے والے افراد نے پشتو گیتوں پر بھرپور ڈانس کیا۔ آنے والے افراد نے پشتو علاقائی گیتوں پر بھرپور طریقے ڈانس کیا اور محظوظ ہوئے۔ نوروز کی بنیاد حالانکہ پارسی مذہب پر مبنی ہے، تاہم اس کو مسلم ممالک میں بھی منایا جاتا ہے، جس کا مقصد لوگوں کو اس بات پر تیار کرنا ہوتا ہے کہ اپنی پرانی چیزوں کو نئی چیزوں میں تبدیل کر کے خود کو آراستہ کیا جائے تاکہ روح کو تازگی حاصل ہو سکے۔ نوروز نوروز کے دن کو نئے سال کے آغاز جشن سے بھی تعبیر کیا جاتا ہے۔ نامور ایرانی اسکالر ڈاکٹر علی شریعتی کہتے ہیں کہ نوروز کائنات کے جشن، زمین کی خوشی، سورج اور آسمان کی تخلیق کا دن ہے۔ کینیڈین پارلیمنٹ نے 2009 میں ایک بل کے ذریعے نوروز کو قومی کیلنڈر میں شامل کیا، اور امریکہ کے ایوان نمائندگان نے بھی بل پاس کرتے ہوئے نوروز کی ثقافتی اور تاریخی اہمیت کو تسلیم کیا ہے۔ نوروز ایک ایسا ثقافتی تہوار ہے جو اپنے ساتھ علم، دوستی، مساوات، بھائی چارگی کی روایت لے کر طلوع ہوتا ہے۔ جاگو ٹیم کے ہمراہ راجہ زائد اختر خان زادہ، جاگو ٹائم نیوز، مسکیت، ٹیکساس، امریکہ۔ ویڈیو اسپانسر بائے ٹیکساس کنگ ارونگ اینڈ پلانو، جو کر لے کر آئے ہیں آپ کے لیے دیسی کھانوں کی بہار۔ ویڈیو اسپانسر بائے محمد شوکت، نیو یارک لائف انشورنس۔ فیملی کی انشورنس کے لیے آج ہی کال کیجیے 817-320-9439۔ نہیں کرو گے آپ ہمارا؟